السلام علیکم. الحمدللہ میں مدینہ پہنچ گیا ہے. میں آپ لوگوں کو بولا تھا کہ میں انشاءاللہ زیارت کراؤں گا, تو آپ لوگ کر سکتے ہیں زیارت. اور ابھی میں مدینہ شریف کی جتنی بھی زیارتیں ہیں میں آج انشاءاللہ ساری زیارتیں کراؤں گا. میں فجر کی نماز نہیں پایا مدینہ شریف میں, تھوڑا لیٹ ہو گیا تھا. الحمدللہ آپ لوگ زیارت کر سکتے ہیں, اور میں ابھی لائیو بھی آنے والا ہوں, آپ لوگوں کو لائیو زیارت کراؤں گا میں انشاءاللہ. ابھی صبح کا ٹائم ہے 6:30 بجے ہیں ابھی, اور یہ حضور صاحب کا روزہ ہے. اور الحمدللہ آپ زیارت کر سکتے ہیں. اور میں بیت جنت البقیہ جانے والا ہوں تھوڑی دیر میں, اور لائیو آؤں گا ابھی, آپ لوگ ویٹ کریں تھوڑی دیر. يا حبيبي يا شفيع يا رسول الله, يا حبيبي يا شفيع يا رسول الله. ماشاء اللہ بھی بھیڑ زیادہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. دھوپ بہت تیز ہو گئی ہے, 8 بھی نہیں بجا اور آنکھ بھی اتنی تیز دھوپ لگ رہی ہے. بہت سکون مل رہا ہے یہاں بیٹھے ہوئے ماشاء اللہ. ابھی تھوڑی دیر میں یہاں پہ آرام کروں گا, مجھے سونا ہے ابھی 1 گھنٹے, کیونکہ رات کو سویا نہیں میں.